بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اپنی آنکھوں سے رزق برستا دیکھیں. نماز فجر کے بعد 100 مرتبہ آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے. جو شخص بعد نماز فجر 100 مرتبہ یہ پڑھے گا تو اللہ جل شانہ اس کے رزق میں ترقی عطا فرمائیں گے. اللہ پاک کے فضل سے رزق ایسا آئے گا جیسے آسمان سے بارش برستی ہے. میں آپ کو 2 سے 3 دعائیں بتاؤں گا. آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے تاکہ ساری دعائیں آپ سیکھ سکیں. پہلی دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا حول ولا قوة الا باللہ. لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. پھر آپ نے یہ دعائیں اس کے ساتھ پڑھنی ہیں. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیثو. یا اللہ یا رحمان یا رحیم. یا عزیز یا جبار یا متکبر. یا مسبب الاسباب یا مقلب القلوب. ثبت قلبی علی دینک. ایک مرتبہ. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صدق الله العظيم.